वालेकुम। आप देख रहे हैं क्रिप्टो अपडेट्स विद साहिल और इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ व्हील ऑफ कॉइन के बारे में। व्हील ऑफ कॉइन की कुछ नई अपडेट्स आई हैं वो आपको दूंगा, साथ में कुछ क्वेश्चन हैं। आज कुछ ज़्यादा ही क्वेश्चन लाया हूँ कि बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उनका आंसर दूंगा, जिनमें से काफ़ी मेरे भाइयों को उन क्वेश्चन का आंसर नहीं पता होंगे और उनके डाउट क्लियर होंगे व्हील ऑफ के हवाले से। वीडियो पूरी देखें और ताकि आपसे कोई अपडेट, कोई क्वेश्चन का आंसर मिस ना हो। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको पता है कि व्हील ऑफ टोकन जो अब व्हील ऑफ कॉइन बन चुका है, कंपनी ने कहा था कि इसको हम $2 पे लिस्ट करेंगे और एक साथ 50 एक्सचेंजेस पे लिस्ट होगा और 500 दिन बाद $2 पे ट्रेड हो रहा होगा और हर बंदा $2 के हिसाब से बेच पाएगा। पर ऐसा कंपनी नहीं कर पाई। अब आप देख सकते हैं कंपनी ने लिस्टिंग प्राइस कितनी रखी है, $0.01, जो पाकिस्तानी ₹3.5 बनती है। इसकी मेन वजह ये है कि कंपनी ने सोचा था कि हमारे पास जो है ना 10 मिलियन की कम्युनिटी आएगी 1.5 साल में, 500 दिन में, और हम लोग 10 मिलियन की कम्युनिटी को जब टोकन डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो 20 बिलियन टोकन जो है डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे हम 500 दिन के अंदर। इनका पूरा प्रोजेक्ट ये था कि 500 दिन के अंदर हम जो है ना इसकी 20 बिलियन की जो सप्लाई है डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, पर ऐसा नहीं हुआ। 20 बिलियन की कम्युनिटी जो है ना वो सिर्फ और सिर्फ 6 मंथ्स में आ गई, जिसकी वजह से कंपनी अनएक्सपेक्टेडली कंपनी को कुछ ज़्यादा ही वो जो है ना प्रॉफिट हुआ, कुछ ज़्यादा ही कम्युनिटी आ गई, जिसकी वजह से जो 20 बिलियन की सप्लाई है वो पहले 6-7 महीनों में पूरी हो गई और कंपनी का जो है ना ये प्रोजेक्ट बंद करना पड़ा, डिस्ट्रीब्यूशन बंद करनी पड़ी। जैसा कि मैं आप क्लिक करता हूँ, देखें डिस्ट्रीब्यूशन विल बी कम्प्लीटेड। क्यों, ये अब मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें कि कितनी आपको सप्लाई दिख रही है। ये देखें 25 बिलियन की सप्लाई जो डिस्ट्रीब्यूट हो चुकी है। 20 बिलियन भी नहीं, 25 बिलियन, 25 बिलियन। अगर कंपनी इसी तरह देती रहती तो कंपनी जो $2 के वादे करती है वो जो आज इतने ₹3.5 पे लिस्ट करवा रही है वो भी ना करा पाती। इसलिए कंपनी ने बंद कर दिया, जिससे कम्युनिटी हो गई पैनिक। कम्युनिटी पैनिक हुई, उनने कंपनी पे बुरा भला को कहना शुरू कर दिया, कंपनी को वो करना शुरू कर दिया ब्लेम, जिसकी वजह से कंपनी भी पैनिक हुई। कंपनी पैनिक होती है जब किसी कंपनी की कम्युनिटी पैनिक हो जाए, घबरा जाए, तो कंपनी ऑटोमेटिकली घबराती है। ये सच फैक्टर है, ये झूठ नहीं है। कंपनी ने फिर गलत इक़दामात लिए, मैं आपको बताता हूँ कैसे। कंपनी जो है सबसे पहले जो है ना कंपनी ने व्हील ऑफ की जो है ना लोगों को कहा कि आप विड्रावल नहीं करेंगे तो आपका टोकन बर्न हो जाएगा वॉलेट में, तो लोगों ने विड्रावल की है। उसके बाद कंपनी ने कहा हम इसको कॉइन बना रहे हैं और इसको एक व्हील ऑफ कॉइन को $10 पे लिस्ट करेंगे तो आप बेफिक्र हो जाएं। तो कंपनी का कुछ भी ऐसा नहीं हुआ, कोई $10 पे लिस्ट नहीं हो रहा, क्योंकि हो ही नहीं सकता था। कंपनी पैनिक कर गई, कंपनी खुद घबरा गई और कंपनी ने इसी घबराहट में नए प्रोजेक्ट्स पहले लाना शुरू कर दिए। कंपनी को चाहिए था व्हील ऑफ के बाद लाती ताकि सारे प्रोजेक्ट्स कामयाब होते। जोकर्स लाई, बुलिटो लाई, सुपर 11 लाई, गेम ओके लाई, उसके बाद जो है डेक्सा लाई, सारे फ्लॉप हुए। आपके सामने है, सारे के सारे फ्लॉप हुए। BFSC गोल्ड जो 2 मंथ्स पहले आया वो भी फ्लॉप है, कोई इतना कामयाब प्रोजेक्ट नहीं है। 1 मिलियन के भी डाउनलोडर होते तो बंदा कहता कामयाब है। 100K सिर्फ 1 लाख डाउनलोडर हैं जो कुछ भी नहीं होते। कंपनी को लॉस हुआ। कंपनी समझ गई हमें हर काम जो है तहम्मुल से और सब्र से करना होगा और पेशेंस बना के करना होगा। कंपनी ने फिर किया क्या, कंपनी ने जो है ना पहले कहती थी, कंपनी पहले मीटिंग ले लेती थी, जब पहले मीटिंग लेती थी आपको याद है, और प्रोजेक्ट्स तब तक बने ही नहीं होते थे और मीटिंग लेके कहती थी इस दिन प्रोजेक्ट आ जाएगा, और होता यूँ नहीं था। फिर प्रोजेक्ट पूरा मुकम्मल नहीं होता था, बातें पहले कर लेती थी और वो काम अधूरा रहता था, जिसकी वजह से लोगों का ट्रस्ट कंपनी की तरफ से ख़त्म हुआ थोड़ा थोड़ा और काफ़ी कम हुआ। अब कंपनी ने कहा कि हमें अपनी स्ट्रेटजी चेंज करनी होगी। कंपनी ने ये किया कि पहले वर्क करना शुरू किया और फिर जो है ना मीटिंग ली। जैसे आप देखें कंपनी ने पहले व्हील ऑफ को ब्लॉकचेन बनाई और फिर मीटिंग लेके लाइव करके दिखाई, जिससे लोगों का ट्रस्ट काफ़ी बढ़ा। और कंपनी ने जो मीटिंग में आपको बता दिया था कि हम लोग जो है 15 अप्रैल को एक बड़ी मीटिंग लेने जा रहे हैं, उससे पहले कंपनी ने कहा था एक्सचेंज ऑन लाइव होने वाला है। कंपनी ने तकरीबन काम कर लिया था। इस दफ़ा कंपनी ने ये नहीं किया कि पहले काम नहीं किया और पहले मीटिंग ले ली, कंपनी ने काम कर लिया, जिसकी वजह से कंपनी को बड़ा फ़ायदा हुआ। और एक्सचेंज ऑन जो है ये आपको देखना 15 के बाद किसी दिन भी लाइव होते हुए दिखेगी मीटिंग के बाद। और डेफिनेटली व्हील ऑफ जो है लिस्ट होने जा रहे हैं $0.01 के प्राइस से, जो पाकिस्तानी ₹3.5 हैं। मैं आपको पहले बता दूं, जो यूट्यूबर्स कहते हैं ना $0.1, उसका मतलब होता है ₹30। कभी भी ₹30 भी लिस्ट नहीं हो रहा है, झूठ है ये। या आप खुद जाके उनके ऑफिशियल ट्विटर या इंस्टाग्राम ट्विटर या एक्स अकाउंट दोनों पे जाके देख सकते हैं। आपको साफ साफ दिखेगा कि इन लोगों ने 0.01 लिस्टिंग प्राइस व्हील ऑफ की कंपनी ने कहा, इनोवेशन फैक्ट्री ने $0.1 नहीं कहा, वो बनते हैं ₹30। उनने ₹3.5 पे लिस्ट करना है। आप गलत फहमी का शिकार ना हुआ करें, मुझे कमेंट्स में ना कहा करें कि आप गलत बता रहे हैं। आप जाके देखें तो सी मेरे ब्रदर्स, आप देखा करें, ठीक है।
اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں کمپنی نے پھر اس کے بعد بڑے کہا کہ ہم اس کی یوٹیلیٹی لانے والے ہیں لو والیٹ میں، اور 15 اپریل کے بعد آپ کو دیکھنے کو یوٹیلیٹی پہلے ملے گی۔ اپنے تمام پروجیکٹس لائیو کریں گے، ان کے لائیو سیشنز کریں گے، ان میں بتائیں گے کہ بی لیف کی کیسی ڈیمانڈ ہم لوگ لا رہے ہیں، بی لیف کی یوٹیلیٹی لائیں گے تمام پروجیکٹس میں، جس میں بی لیف کو کافی زیادہ فائدہ ہوگا، کافی زیادہ بینیفٹ ہوگا۔ اس کے بعد کمپنی نے اب کمپنی کرنے لگی ہے، کمپنی کو جو کام پہلے کرنا چاہیے تھا پہلے دن سے، وہ کمپنی اب کرنے لگی ہے، پر ابھی بھی دیر نہیں ہوئی، 500 دن کمپلیٹ نہیں ہوئے۔ اور کمپنی وعدہ کرتی ہے کہ جتنی ہم لسٹنگ پرائز ایکسچینج ان پہ رکھ رہے ہیں $0.01، اس سے کم پرائز نہیں جائے گی، اس سے اوپر ہی جائے گی۔ کمپنی کہتے ہیں ہمارے پاس یوٹیلیٹی اتنی ہوگی، ہمارے پاس ڈیمانڈ اتنی ہوگی، ہم کرپٹو کے ورلڈ ایونٹ میں جا کے پروموشن کریں گے، جس سے کافی بینیفٹ ہوگا، تو پرائز پمپ بھی کرے گی دن بہ دن۔ بے شک آپ سب لوگ سیل کر دیں، کمپنی نے یہ بھی کہہ دی ہے، آپ چاہیں تو سیل کریں، چاہے تو آپ رکھ لیں، پر کمپنی کو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ کمپنی کی جو بی لیف کوئن کی جو سپلائی ہے، وہ جو یہ پرائس ہوگی ایکسچینج ان پہ، یہ نیچے نہیں جائے گی، اوپر ہی جائے گی، یہ کمپنی نے وعدہ کیا ہے۔ ساتھ میں کمپنی نے کہا ہم 500 دن جیسے ہی کمپلیٹ ہوں گے، اس سے پہلے آپ کو بی لیف $2 تک منیمم جاتے ہوئے نظر آئے گا۔ کمپنی ایسی اسٹریٹجی، ایسی پلاننگز لے کے آ رہی ہے، اور اب کمپنی جو کہے گی اس پہ کرے گی۔ پہلے کمپنی نے خود کہا ہے پہلے ہم ورک کریں گے اس پہ کسی پروجیکٹ پہ، پھر اس کی میٹنگ کریں گے، تاکہ آپ لوگوں کا ٹرسٹ جو ہے نا، جو ہم سے غلطی سے چلا گیا تھا، وہ واپس لے کے آئیں۔ اور عمر خان صاحب کتنی میٹنگز میں، آپ کو بتاؤں کتنی میٹنگز میں کہہ چکا ہے کہ بی لیف واحد پروجیکٹ ہے جس کی وجہ سے کمپنی کو اتنی پاپولیرٹی ملی، اور بی لیف واحد پروجیکٹ ہے جس کی وجہ سے کمپنی کھڑی ہوگی اور ایک دن بہت بڑی ملٹی نیشنل کمپنی بنے گی۔ اور ساتھ میں بی لیف انہوں نے کہا کہ بی لیف کی کمیونٹی نے اگر ساتھ نہ دیا، ہم نے اگر ان کو کامیاب نہ کیا، تو انوویشن فیکٹری کا بھی کوئی فیوچر نہیں ہوگا۔ صحیح کہا، کافی میٹنگ میں کہا، اس بندے کو پتہ ہے، آپ کو پتہ ہے، ٹھیک ہے۔ اور اگر میں آپ کو بتاؤں، کمپنی نے یہ بھی کہا ہے کہ 500 دن جیسے ہی ہوں گے، ہم 50 اور ایکسچینجز پہ لسٹ کریں گے، اور $2 تک منیمم پرائز گئی ہوگی۔ اب یہ کمپنی نے کہا تھا، اور یہ کچھ اپڈیٹس تھی۔ چلتے ہیں میرے جو سبسکرائبر ہوتے ہیں، کچھ لوگوں کے کویشچنز ہوتے ہیں ان کی طرف۔ کویشچن کی پہلا کویشچن یہ آتا ہے، بہت زیادہ آ رہا ہے، ابھی بھی آ رہا ہے، حالانکہ بتا بھی چکا ہوں، کہ ساحل بھائی جو یہاں پر BLV ٹوکن پڑے ہیں، جو ہم نے وڈراول کرنے ہیں اویلیبل وڈراول میں، اس میں یہاں پر جو BFSC اور USDB کا ہے، یہاں پر کیا اپڈیٹ کے بعد بی لیف کا آئے گا پیئر، آپ بی لیف دے کے بی لیف سے لے سکیں گے؟ بھائی اس طرح کا کچھ بھی نہیں آنا۔ عمر خان صاحب نے میٹنگ میں پہلے بتا دی ہے کہ کوئی ایسی نہیں آنی، آپ BFSC دیں گے، USDB دیں گے، دونوں میں سے کوئی ایک چیز دیں گے، تبھی آپ جو ہے اس میں وڈراول کر پائیں گے، ٹھیک ہے؟ بی لیف کی آپشن نہیں آنی، ٹھیک ہے؟ آپ کلیئر کر دوں میں آپ کو۔ اب کچھ بھائیوں کا سوال ہے، ساحل بھائی جو ہم لوگ نے وڈراول نہیں کیے، یہ 500 دن بعد جب دوسری ایکسچینجز پہ بی لیف لسٹ ہوگا، تو یہ کیا ہمارے برن کر دیے جائیں گے؟ نہیں، بالکل نہیں برن ہوں گے۔ کمپنی نے کہا ہے یہ بے شک 10 سال پڑے رہیں، 20 سال پڑے رہیں، اب بی لیف کی جو ایپ ہے یہ نہیں جائے گی پلے اسٹور سے، اور جتنے ہی آپ کے ٹوکن ہیں جو آپ کوئن بن چکے ہیں، جتنے آپ کے کوئن ہیں، یہ آپ وڈراول کر پائیں گے کسی ٹائم بھی۔ اگر بی لیف کی مانے پرائز چل رہی ہے $1.5، ٹھیک ہے، تو آپ 1% کے حساب سے $1.5 کی پرائز کے حساب سے 1% جو ہے وڈراول کر پائیں گے۔ جیسے اب اس کی پرائز BFIC کی چل رہی ہوتی ہے $10، تو آپ 1% BFIC دیتے ہیں تب بھی وڈراول کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس طرح اگر $1.5 چل رہا ہوگا تو آپ 1% بی لیف دیں گے $1.5 کے حساب سے، اور یہ جو ہے اپنا یہ وڈراول کر پائیں گے، تب بھی آپ کو بینیفٹ ہی ہے، تو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب اچھی پرائز پہ جائے آپ اس کو نہ کر کے وڈراول کر لیں، ٹھیک ہے؟ دوسری اپڈیٹ یہ ہوتی ہے کہ ساحل بھائی یہ جو ہمارے پاس بی لیف ہیں، یہ جو بی لیف یہ پڑے ہیں، یہ ٹوکن ہے یا کوئن ہے؟ یہ بھی ٹوکن ہے جو ایپ میں پڑے ہیں۔ کیوں ہے ٹوکن؟ اس لیے ٹوکن ہے کیونکہ جو آپ جب ایکسچینج لائیو ہوگی، آپ کو اس میں جا کے ان کو کنورٹ کرنا پڑے گا بی لیف کی بلاک چین پہ، تب یہ بی لیف کوئن بنیں گے، ٹھیک ہے؟ پہلے آپ کو بتا دوں۔ اور بہت کچھ سوال کرتے ہیں یار یہ BFIC کا ریٹ کیوں ڈاؤن جا رہا ہے؟ یہ کرپٹو مارکیٹ ہے، اس میں ریٹ اپ ڈاؤن ہوتا رہتا ہے، کوئی بڑی بات نہیں ہے، ڈونٹ پینک نہ ہوا کریں، ٹھیک ہے؟ اور بی لیف واحد پروجیکٹ ہے جس کی یوٹیلیٹی اچھی خاصی آئے گی، تو آپ لوگوں نے اس پہ نہیں گھبرانا، اس پہ یہ سوال نہیں کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اب ایک سوال جو مجھے یاد نہیں آ رہا، میں 1 منٹ بتاتا ہوں آپ لوگوں کو، 1 منٹ صبر کریں۔ ہاں، سوال یہ ہے کہ ساحل بھائی بی لیف جب ایکسچینج پہ لسٹ ہو تو سیل کریں سارے یا کچھ سیل کریں؟ بھائی اگر آپ کو پیسوں کی ضرورت ہے تب بھی آپ کچھ سیل کریں، 50% سیل کریں، میں بار بتا چکا ہوں، اور 50% جو ہے نا وہ رکھ لیں، کیونکہ آگے اس کی پرائز اچھی خاصی جائے گی، تاکہ آپ کو اور پروفٹ ہو۔ آپ ہی کا فائدہ ہے، میرا فائدہ نہیں ہے۔ آپ اگر سارے سیل کریں گے تو آپ کو لاس ہوگا، ظاہر سی بات ہے، کیونکہ کچھ لوگوں نے $5 کے حساب سے خریدا، کچھ لوگوں نے $6 کے حساب سے خریدا بی لیف، اور اگر وہ بھی سیل کریں گے تو ان کو نقصان ہوگا، ٹھیک ہے؟ یہ سارے کویشچن سب ڈاؤٹ کلیئر کیے ہوں گے، جتنے اگر کوئی کویشچن رہ جاتا ہو تو مجھے کمنٹ میں بتا دیا کریں، اگلی ویڈیو میں اس کا بھی آنسر دے دوں گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، کچھ بھی پوچھنا کمنٹ میں پوچھ لیا کریں۔ ابھی کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔